बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उस्मान अली। वेलकम टू माई चैनल। और आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि अगर मियाँ और बीवी के दरमियान अगर कोई जुर्म कमिट होता है तो वो कौन से ऐसे जराइम हैं जिनके ऊपर फैमिली कोर्ट को भी इख्तियार समात हासिल है कि वो उन जराइम के ऊपर कॉग्निजेंस ले सकती है, उनकी समात कर सकती है और उसके ऊपर सज़ा सुना सकती है। आज की वीडियो के अंदर इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सब दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई लेटेस्ट वीडियो आए तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। देखिए, अगर मियाँ और बीवी के दरमियान कोई भी अगर केस है, मुकदमा है, वो अदालत में ज़ेर समात है या ज़ेर समात नहीं है, अगर कोई उसके अंदर कोई जुर्म कमिट होता है तो वो कौन से ऐसे जराइम हैं जिनके ऊपर कॉग्निजेंस ले सकती है फैमिली कोर्ट और उसके ऊपर सज़ा सुना सकती है। अमूमी तौर के ऊपर जो भी केसेस वगैरह अदालत के अंदर दायर किए जाते हैं ख़वातीन की तरफ से, उसमें सबसे ज़्यादा जो एलिगेशन जो है वो प्लेंट के अंदर अपने केस के अंदर लगाया जाता है कि शौहर जो है वो उसके ऊपर तशद्दुद करता है और तशद्दुद करने के बाद उसको घर से निकाल दिया है। तो अगर वाकई ही बहुत सारे ऐसे केसेस भी हैं जिनके अंदर वाकई इनके ऊपर रियलिटी मौजूद होती है, जिसके अंदर वाकई ही शौहर की तरफ से ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद किया गया होता है और अगर ये जराइम जो है ड्यूरिंग ट्रायल जो है साबित हो जाते हैं तो इसके ऊपर फैमिली कोर्ट इख्तियार समात है कि वो इसके ऊपर सज़ा सुना सकते हैं। वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 है, उसका सेक्शन 5(2) है जिसके अंदर डिफ़ाइन किया गया है कि जो शेड्यूल इसमें प्रोवाइड किया गया है उसके पार्ट 2 के अंदर जितने भी जराइम को डिफ़ाइन किया गया है उनको फैमिली कोर्ट जो है वो इख्तियार समात हासिल है कि वो उनके ऊपर सज़ा भी सुना सकती है। इसमें जो जिन जराइम का जिक्र किया गया है वो ताज़ीरत पाकिस्तान की कुछ दफ़ात हैं जिनका जिक्र किया गया है, जिसके अंदर पाकिस्तान पीनल कोड ताज़ीरत पाकिस्तान की दफ़ा 337A है जो कि शजा खफीफ़ा से मुतल्लिक़ है कि यानी अगर शौहर ने बीवी के ऊपर या बीवी ने शौहर के ऊपर, दोनों में से किसी ने भी तशद्दुद किया है और उस तशद्दुद के नतीजे के अंदर अगर उसकी जो है वो हड्डी वाज़िया नहीं हुई है, जो उसकी जिल्द है उसके ऊपर जो है वो फटी है और उसके ऊपर खून जो है वो आना शुरू हुआ है, तो इसके ऊपर जो है वो 337A की दफ़ा लगती है। और अगर ऐसा कोई भी जुर्म कमिट किया गया है तो इसके ऊपर जो फैमिली कोर्ट है उसको इख्तियार समात हासिल है कि वो इसके ऊपर कॉग्निजेंस ले सकती है और इसके ऊपर 2 साल तक की सज़ा सुना सकती है। जो वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 है उसका सेक्शन 20 जो है वो कहता है कि जो मजिस्ट्रेट फ़र्स्ट क्लास है उसके तमाम इख्तियारात जो हैं वो उस फैमिली कोर्ट को जो है वो हासिल होंगे और उसी के तहत जो है वो कॉग्निजेंस लेकर केस के ट्रायल करके उसके ऊपर सज़ा सुना सकती है। इसके अलावा जो सेकेंडली इसके अंदर पनिशमेंट डिफ़ाइन की गई है वो 337F1 है जो कि गैर जायफ़ा दामिया कहलाती है। इसमें जिल्द फट जाए, किसी भी अगर किसी के ऊपर तशद्दुद हुआ है जो कि आपका चेहरा नहीं बल्कि गर्दन से नीचे का जो हिस्सा है इसके ऊपर कोई चोट आई है जो कि गैर जाफिया कहलाती हैं, और इसके अंदर अगर किसी भी किस्म की कोई चोट आई है जिसके अंदर जिल्द फट गई है, खून बहा है लेकिन कोई हड्डी वाज़िया नहीं हुई है या हड्डी जो है वो डैमेज नहीं हुई है, सिर्फ जिल्द फटी है और उसके ऊपर अंदर खून बहने लगा है, तो इसके ऊपर 1 साल तक की सज़ा हो सकती है और इसको भी जो है वो फैमिली कोर्ट को इख्तियार समात हासिल है कि वो इसके ऊपर जो है वो सज़ा सुना सकती है। इसके अलावा ताज़ीरत पाकिस्तान की दफ़ा 341 जो कि रॉन्गफुल रिस्ट्रेन से मुतल्लिक़ है, उसके ऊपर भी अगर किसी किस्म का किसी को रॉन्गफुली जो है वो रिस्ट्रेन किया जाता है तो उसके ऊपर भी 1 माह की सज़ा मौजूद है जो कि फैमिली कोर्ट जो है वो सुना सकती है। इसके अलावा ताज़ीरत पाकिस्तान की दफ़ा जो है वो 342 जो कि हब्स बेजा से मुतल्लिक़ है, अगर किसी को जो है वो हब्स बेजा के अंदर रखा जाता है तो इसके ऊपर भी 1 साल तक की सज़ा जो है वो फैमिली कोर्ट इसके ऊपर सुना सकती है।
اس کے علاوہ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 343 ہے اور اس کے اندر ڈیفائن کیا گیا ہے 3 دن یا اس سے زیادہ اگر کسی شخص کو جو ہے وہ حبس بیجا کے اندر رکھا جاتا ہے تو اس کے اوپر تعزیرات پاکستان کی دفعہ 343 لگتی ہے، جس کی سزا جو ہے وہ 2 سال قید ہے، اور اگر ایسا کوئی بھی جرم کمٹ ہوتا ہے دونوں میاں بیوی کے درمیان تو فیملی کورٹ کو اختیار سماعت ہے کہ وہ اس کے اوپر سزا سنا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ 344 344 تعزیرات پاکستان کی دفعہ ہے، اگر کسی شخص کو 10 دن یا اس سے زیادہ دن کے اندر جو ہے وہ حبس بیجا کے اندر رکھا جاتا ہے تو اس کے اوپر بھی فیملی کورٹ کو اختیار سماعت حاصل ہے کہ وہ اس کے اوپر ٹرائل کنڈکٹ کر کے اس کے اوپر جو ہے وہ 3 سال تک کی سزا جو ہے وہ سنا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ 345 تعزیرات پاکستان کی دفعہ 345 ہے، اگر وہ بھی کمٹ کی جاتی ہے جس کے اندر کسی شخص کو حبس بیجا کے اندر رکھا جاتا ہے، جس کی جو ہے وہ بازیابی کے لیے رہائی کے لیے جو ہے وہ رٹ جاری ہو چکی ہو، تو ایسے شخص کو اگر کوئی ایسا جرم کمٹ کرتا ہے میاں بیوی کے درمیان تو اس میں بھی فیملی کورٹ جو ہے وہ اس کو اختیار سماعت حاصل ہے کہ وہ اس کے اوپر ٹرائل کنڈکٹ کر سکتی ہے اور اس کے اوپر 2 سال تک کی سزا جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ تعزیرات پاکستان کی جو دفعہ ہے 346 جو ہے، اگر وہ کمنٹ کی جاتی ہے جس کے اندر خفیہ طور کے اوپر کسی کو جو ہے وہ حبس بیجا کے اندر رکھا جاتا ہے تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ٹرائل کنڈکٹ کر سکتی ہے فیملی کورٹ، اور اس کے اوپر 2 سال تک کی سزا جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 352 ہے، اگر کسی کو جو ہے وہ اسالٹ یا کسی کے اگینسٹ کرمنل فورس یوز کی جاتی ہے تو اس کے اوپر بھی جو ہے اگر یہ جرم کمٹ ہوا ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ فیملی کورٹ جو ہے وہ اس کو بھی اختیار سماعت حاصل ہے کہ وہ اس کے اوپر ٹرائل کنڈکٹ کر کے 3 ماہ تک کی سزا جو ہے وہ سنا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ تعزیرات پاکستان کی دفعہ جو ہے وہ 509 جو ہے، اگر وہ جرم کمٹ کیا جاتا ہے جو کہ خواتین کی جو ہے وہ موڈیسٹی یا انسلٹنگ سے ریلیٹڈ ہے، کہ اگر وہ کمٹ کی جاتی ہیں جرم کمٹ کیا جاتا ہے تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ فیملی کورٹ کو اختیار سماعت حاصل ہے کہ وہ اس کے اوپر آفٹر کلیکٹنگ آف دی ایویڈنس جو ہے وہ سزا سنا سکتی ہے، اور اس جرم کی سزا جو ہے وہ 3 سال ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ فیملی کورٹ کو مزید جو ہے وہ اختیار سماعت حاصل ہے کہ جس کے اندر مسلم فیملی لا آرڈیننس 1961 جو ہے اس کے اندر جتنے بھی چیزوں کو ڈیفائن کیا گیا، پنشمنٹس کو ڈیفائن کیا گیا، جس کے اندر سیکنڈ میرج سے متعلقہ ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ سیکنڈ میرج جو ہے وہ کرتا ہے ود آؤٹ پرمیشن آف دی فرسٹ وائف، ود آؤٹ پرمیشن آف دی یونین کونسل، تو اس کے اوپر جو ہے وہ جو ٹرائل کنڈکٹ کیا جائے گا اس کے اوپر بھی فیملی کورٹ کو اختیار سماعت حاصل ہے۔ سیکشن 20 ہے ویسٹ پاکستان فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کا، اس کے تحت ٹرائل کنڈکٹ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ میرج کو رجسٹر کروانا جو ہے وہ لازم ہے، اگر میرج رجسٹر نہیں کروائی جاتی یا ڈیورس اگر شوہر دے دیتا ہے بیوی کو اور اس کے بعد اس کی یونین کونسل کی پروسیڈنگ کو مکمل نہیں کرتا ہے، اس کے اوپر بھی جتنے بھی ٹرائل ہیں ان کو کنڈکٹ کرنے کا اختیار جو ہے وہ فیملی کورٹ کے پاس ہے، اور فیملی کورٹ اس کے اوپر سزا جو ہے وہ سنا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ چائلڈ میرج ریسٹرین ایکٹ جس کے اندر جو ہے وہ کم عمری کے اندر اگر شادی کی جاتی ہے کسی کی تو ان کے اوپر بھی ٹرائل کو کنڈکٹ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جب بھی کیس عدالت کے اندر خواتین کی طرف سے دائر کیا جاتا ہے تو لازمی طور کے اوپر ایک ایلیگیشن لگایا جاتا ہے کہ شوہر نے تشدد کر کے جو ہے وہ گھر سے نکال دیا ہے، تو وہاں پر لکھنا جو ہے وہ اپنے دعوے کے اندر ضروری جو ہے وہ سفیشینٹ نہیں ہے، بلکہ اس کو ثابت کرنا بھی جو ہے وہ آپ کے لیے لازم ہے۔ اگر شوہر نے جو ہے وہ خاتون کے اوپر تشدد کیا ہے تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ اس کے لیے آپ کو میڈیکل آپ کے پاس ہونا چاہیے، میڈیکل آپ کو کورٹ کے اندر پیش کرنا پڑے گا، اس کے اوپر ایویڈنس پیش کرنی پڑے گی، اور اگر یہ چیزیں ثابت ہوتی ہیں یا جو جرائم ابھی جو ہے وہ بتائے گئے ہیں ان جرائم میں سے کوئی بھی جرم کمٹ ہوتا ہے اور اس کے اوپر ایویڈنس آپ کورٹ میں پیش کرتے ہیں تو دین اس کے اوپر جو ہے وہ فیملی کورٹ سزا سنا سکتی ہے۔ جسٹ آپ کے ایلیگیشن کے اوپر جو ہے وہ سزا نہیں ہوگی، بلکہ آپ کو پروف کرنا بھی جو ہے وہ آپ کی ہی ذمہ داری ہے، اور یہ پلینٹف کی ہی ذمہ داری ہے کہ جو اس کے اوپر ایلیگیشن جو بندہ لگا رہا ہے اس کو ثابت بھی وہی کرے گا، اور اگر کوئی تشدد ہوا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے میڈیکل جو ہے وہ لازمی ہوگا۔ تو اس موضوع سے متعلقہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔